बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान से मुख्तलिफ अहम तरीन खबरों के साथ। मुल्क के वजीर आज़म ने मादनियात के सिलसिले में एक तकरीब में खिताब करते हुए कहा, मैं मुल्क का वजीर आज़म और चीफ एग्जीक्यूटिव आपको ये दावा यकीन दिलाता हूं कि पाकिस्तान दुनिया में सबसे ज़्यादा तरक्की करने वाला मुल्क होगा। मोहतरम वज़ीर आज़म साहब शहबाज शरीफ साहब, वज़ीर आज़म ही चीफ एग्जीक्यूटिव होता है, बाकी सब आपके मुतहत हैं। कोई भी अदारा है अदलिया के सिवा, एस्टेब्लिशमेंट है, पुलिस है, FBR है, FIA है, ये सब आपके जवाब दें। आप चीफ एग्जीक्यूटिव हैं। मैं नहीं समझे आप। वज़ीर आज़म ही चीफ एग्जीक्यूटिव होता है, बाकी उसके मतहत होते हैं। फॉर यूर काइंड इन्फॉर्मेशन। लेकिन आपके लफ्ज़ों के गोरख धंधे ने कौम को गुमराह नहीं कर सकते। आपने कहा है कि पाकिस्तान को दुनिया का सबसे तरक्की याफ्ता मुल्क बनाऊंगा। अदादो शुमार में जो माहिर माशियात हैं वो तो बहुत खौफनाक समझा रहे हैं। पाकिस्तान में पिछले 50 साल से सबसे कम सतह पर बैरूनी इन्वेस्टमेंट हुई है। पाकिस्तान के कर्जों में अरबों डॉलर का इजाफा हो गया है। पाकिस्तान का 90% नौजवान बुजुर्ग मुल्क से बैरून मुल्क करना जा रहा है क्योंकि पाकिस्तान में रोजगार नहीं है। टैक्स कलेक्शन का हदफ पूरा नहीं होता। IMF आप पर इतना यकीन नहीं करता। आपके चीफ जस्टिस से लेकर तमाम लोगों से मुलाकात करता है और आप अरकान असम्बली की तनख्वाहें तो बढ़ा लेते हैं, लेकिन अवाम का कहते हैं IMF नहीं मारा। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ अडयाला जेल के बाहर, अडयाला जेल की जिम्मेदारी थी जेल हुकाम की कि अदालत के हुक्म पर जो एक कैदी का हक होता है आईनी कानूनी, इमरान हबानी PTA को उनकी बहनें अलीमा मिलने की गई, लेकिन पुलिस ने रुकावटें खड़ी कर दी। नान कहते हैं जब गीदड़ की मौत आती है तो वो शहर की तरफ भागता है। जब हुक्मरानों के आखिरी दिन होते हैं तो वो आइन से खिलवाड़ मामूल बना लेते हैं। गुज़श्ता रोज़ इमरान खान से मुलाकात का हुक्म इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लार्जर बेंच ने दिया था उनकी फैमिली की मुलाकात का, लेकिन मुलाकात कराने के बजाय पुलिस ने, पंजाब हुकूमत ने जबर और फसादियत की दास्तां बना दी। बानी PTA की बहनें अलीमा नौरीन बीबी और उनकी तीसरी हमशीरा, जब उनसे उज़मा बीबी मुलाकात करने की गई तो उन्होंने पहले रुकावटें डाली, 5 किलोमीटर दूर रोक लिया। बजाय मुलाकात कराने के हुक्म कर इमरान खान की पहले तीनों बहनों को गिरफ्तार कर लिया। तीनों सगी बहनों को बानी PTA इमरान खान की बहनें अलीमा खान साहिबा, नौरीन साहिबा, उज़मा बीबी साहिबा को गिरफ्तार कर लिया। साथ ही हामिद रजा और दीगर कायदीन ने गिरफ्तारियां दी। हतीजा शाह भी इस मौके पर मौजूद थी, जिन्हें बाद में रिहा कर दिया गया, लेकिन मुलाकात नहीं कराई गई। इस दौरान मार धाड़ हुई। अदालत का हुक्म मानने की बजाय हुकूमत ने ताकत के नशे में धुत दोनों आने वाली बहनों को मुलाकातों की बजाय उनके साथ जो लोग थे उन पर लाठीचार्ज किया। मियाँ अजहर जिसकी उम्र 82 साल है, हमाद अजहर के वालिद हैं, गवर्नर पंजाब ने हैं, मेरे भी बुजुर्ग हैं, हमारे भी पुराने बुजुर्ग हैं, उनको पत्थर लगा और वो जख्मी हो गए। इसी तरह सैकड़ों लोग पहुंच के आलिया हमजा का किरदार आज मिसाली था। मैं खसूसन सलमान अकरम राजा साहब जो शमसियर है, असद कैसर हैं, आलिया हमजा है साहबा है, आज आलिया हमजा को सलमान अकरम राजा ने कहा इमरान खान ने मुकम्मल अख्तियार दे दिया पंजाब में तब्दीली करने का, क्योंकि उन्होंने तरीके इंसाफ को पंजाब में मुतरक किया। हाँ, पंजाब में मूवमेंट चलाना आग के चलने के बराबर है। KPK में तो उनकी हुकूमत है। पंजाब में आज गिरफ्तारी हो तो 7 दिन पहले छापे पड़ने, आज एहतजाज की कालो 7 दिन पहले गिरफ्तार की जाती है। घर 10-10 दफा तोड़े जाते हैं, जबरी गुमशुदा किया जाता है। 147 की वायलेशन हो और दहशत गर्दी के मुकदमात कर दिए जाते हैं। पंजाब में निकलने वाला बहुत बार का है, लेकिन पंजाब के
بیوروکریسی اور افسران کو ایک دن انہوں نے اتنے کی انتہا کر دی ہے کہ انہیں جواب دہ ہونا ہوگا۔ ناظرین، جب عمران خان پولیس نے کہا، جیل حکام نے کہا کہ علیمہ خان کو ملاقات نہیں کرنے دی جائے گی، ان کی بہن نورین بی بی اور عظمیٰ بی بی کے ملاقات کر سکتی ہیں، بہنوں نے کہا اگر علیمہ خان نہیں ملے گی تو ہم بھی نہیں ملیں گی۔ اور اس دوران پاکستان تحریک انصاف کے ورکر بڑی تعداد میں آنا شروع ہو گئے۔ مسٹر گوہر، علی ظفر، دیگر خدیجہ شاہ، عمران اور دیگر لاتعداد لوگ جن کے میں نام نہیں لے سکتا، معافی چاہوں گا، لیکن علی ظفر اور بیرسٹر گوہر ملنے چلے گئے۔ اس پر سلمان اکرم راجہ نے بڑے اچھے الفاظ کہے ہیں، جس طرح آج علیمہ خان کی بہن علیمہ خان کو نہیں گرفتار میں ملاقات کرنے دی گئی تو ان کی بہنوں نے کر دیا، تو اسی طرح کاش سیاستدان بھی یہی رول ادا کریں کہ ایک کے ساتھ ظلم ہو تو سارے ہی آواز اٹھائیں، ایک کے ساتھ ناانصافی ہو تو اگر تحریک انصاف کے جو سلمان اکرم راجہ لسٹ بھیجے انہیں نہیں ملنے دیا جاتا تو کسی کو بھی نہیں ملنا چاہیے تھا، بائیکاٹ کرتے، وہاں دھرنا دے دیتے جیسے علیمہ خان نے دیا تھا۔ آج اس نے عرصے بعد تحریک انصاف کو زندہ کیا اور پنجاب حکومت پر تھپڑ مارا کہ آپ کے زمر جبر گرفتاریاں، فائرنگ کرنا، لاٹھی چارج کرنا، عورتوں کو بچوں کو مارنا، بزرگوں کو مارنا کے باوجود بھی عوام ہمت نہیں آ رہی اور پرامن جدوجہد کا حق رکھ رہی ہے۔ آپس میں اختلافات ہر جماعت میں ہوتے ہیں، نون لیگ میں بھی ہیں، اور میں کہہ رہا ہوں نون لیگ شریف خاندان میں ہے، میں آپ کو بڑی خبر دے رہا ہوں، پیپلز پارٹی میں بھی ہیں، لیکن اسے آپس میں اس وقت لڑنے کا موقع نہیں ہے۔ اس وقت جو چوری کے مینڈیٹ سے بنی حکومت ہے ان کو جانے دیں گھر، اور اس کے بعد اختلافات کریں۔ اختلاف رائے زندہ قوموں کی نشانی ہے، بری بات نہیں ہے، میں پی ٹی اے میں یہ اچھی بات کر رہا ہوں، لیکن تماشا نہ بنے۔ ہاں، میر جعفروں پر نظر رکھے، لاہور سے قیادت نہیں آئی، جو نہیں آئے اس پر مجھے یقین ہے کہ بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ صاحب کوئی قانونی کارروائی کریں گے۔ ناظرین، دوسری طرف عمران نے عالیہ حمزہ کو مکمل اختیار دے دیے کہ پنجاب میں تنظیم سازی کریں، جس کو مرضی تعینات کریں، تمہارے اختیارات میں رکاوٹ کوئی نہیں ڈالے گا۔ آج بھی جب علیمہ خان کو گرفتار کیا تو عالیہ حمزہ بھی گرفتار ہوئی، انہیں وکلا نے چھڑایا، وہ عورت خاتون ہو کر پہنچ رہی ہے، ہماری بہن ماں بیٹی بن کر پہنچ رہی ہے۔ ہاں، یہ حکومت تو عورتوں پر، بزرگوں پر، بچوں پر تشدد کرنا، 3rd ڈگری استعمال کرنا، انہیں جبری گمشدہ کرنا، انہیں مارنا پیٹنا، انہیں غیر قانونی حراست میں رکھنا تو ان کا معمول ہے۔ لیکن عالیہ حمزہ کو اختیارات مل گیا، دیکھتے ہیں کہ وہ لاہور سے چند ایم پی اے جو مخبر ہیں، جانتے ہیں نا، میں نام بتا بھی سکتا ہوں، اور عمران خان صاحب نے ایک دن مجھے خود کہا تھا، یار جب زمان پارک میں تھے مجھے لگتا ہے یہ میری مخبریاں کرتا ہے۔ خیر، یہ پارٹی کا معاملہ ہے، اب دیکھنا ہے کہ عالیہ حمزہ کیا کرتی ہیں۔ ناظرین، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے سپریم کورٹ تھی جس کا کوئی حکم دھولی یوسف رضا گیلانی کو نواز شریف کوٹ پہن کے جاتے تھے، ایک خط نہ لکھنے پر موجودہ صدر آصف علی زرداری جو اس وقت صدر تھے گھر بھیج دیا تھا، نواز شریف کو بھیج دیا تھا۔ اب چیف جسٹس نے علیمہ خان کی کہا ہے کہ 9 مئی کے کیسوں کو ٹرائل کورٹ 4 ماہ میں فیصلہ کرے، تو جو 20 ماہ سے وہ جیل میں اندر ہیں یا 2 سال سے یا پونے 2 سال تھے، اس کا کون ذمہ دار ہے؟ ٹرائل کورٹ کا آپ کے پاس تو ایویڈنس ہی نہیں ہے، آپ 9 مئی اور 26 نومبر کے جوڈیشل کمیشن بنا دیں، ذمہ دار توڑ پھوڑ کی کوئی گنجائش نہیں، جلاؤ گراؤ کی کوئی گنجائش نہیں۔ لیکن رات 9 اپریل 2022 کو عدالتیں کھل سکتی تھی، تو آج عدالتوں کے حکم پر بانی پی ٹی عمران خان کی بہن کو ملاقاتیں نہیں کرانے دی گئی۔ آج کیوں نہیں عدالتیں کھلی؟ کیا ملک بدل گیا یا قانون بدل گیا؟ آئین بدل گیا یا مفادات بدل گئے؟ پاکستان کا اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو، پاکستان کی بقا، ترقی، خوشحالی، رول آف لا، آئین کی حکمرانی اور سچ بولنے میں ہے۔ جھوٹ کوئی بھی کہاں بھی بولے۔ معدنیات پہ وزیر اعظم نے بہت سے لوگوں کی تعریفیں کی، آپ ضرور تعریف کریں، لیکن لوگوں کو سچ بولیں۔ عمران خان نے کہا ہے کہ وہ بہت جلد آ رہے ہیں، تحریک انصاف اسی طرح سرگرم رہی تو اس حکومت کا ٹھہرنا بہت زیادہ مشکل نظر آ رہا ہے۔ اس کو سہارا دینے والے بھی ڈگمگا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔